بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں حکیم ملک فرحان آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج کی ویڈیو کلینزنگ کریم، کولڈ کریم کے بارے میں ہے۔ آج ہم آپ کو ہربل بیوٹی کریم کے بارے میں بتائیں گے۔ ناظرین، ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ ضرور کلک کریں تاکہ آپ کو ہمارے ویڈیوز کے نیو نوٹیفیکیشن بر وقت ملتے رہیں۔ سردیوں کے موسم میں جب ٹھنڈی اور خشک ہوائیں چلتی ہیں تو جلد کو اس سے بچانے کے لیے ایسی کریموں کی ضرورت ہوتی ہے جو جلد کو سردی اور خشکی کے اثرات سے محفوظ رکھ سکیں۔ یہ کولڈ کریم اسی مقصد کے لیے تیار کی گئی ہے جو آپ کی سکن کی فیئرنس کو برقرار رکھ سکیں۔ تو ناظرین، چلتے ہیں نسخے کی جانب۔ آپ ایسا کریں کہ روغن بادام شیرین 1 کپ لیں، روغن بادام تلخ 1 کپ لیں، سوڈیم بینزویٹ 1 ٹی اسپون، عمدہ شہد والا صابن 30 گرام۔ ان تمام اجزاء کو ہلکی آنچ پر گرم کریں۔ چولہے سے اتارنے کے بعد جب امیزہ ٹھنڈا ہو جائے تو اس میں سوڈیم بینزویٹ ملا دیں اور یہ ایک بہترین سی کریم تیار ہو جائے گی۔ اپنے چہرے کو اچھی طرح واش کر کے اس کریم کا استعمال کریں، صبح، دوپہر، شام اس کریم کا لگائیں۔ انشاءاللہ اس کے 7 دنوں کے استعمال سے آپ کے چہرے پہ فیئرنس آئے گی اور خشکی جیسے اثرات جو سردی کی وجہ سے ہوتے ہیں اس سے آپ کی سکن محفوظ رہے گی۔ تو ناظرین، کیسی لگی ویڈیو؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے۔ ویڈیو کو لائک کیجیے اور اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے۔ اللہ حافظ۔